अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। फ़क़द क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदियन वहदि बिही। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मोहतरम दोस्तों और साथियों, आज जिस टॉपिक पर हम बात करेंगे वो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शख्सियत और आपके फ़ज़ाइल हैं। सहाबे किराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमाइन अंबिया के बाद सबसे अफजल जमात है। अल्लाह सुब्हानहु व ताला ने सहाबा के ईमान को हमारे लिए जो है मेयार बनाया है। अल्लाह कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, फ़इन आमनू बिमिस्लि मा आमनतुम बिही फ़क़द इहतदौ। अगर ये लोग ऐसे ईमान ले आए जिस तरह सहाबा ईमान लाए तो ये फलाह पा जाएंगे, कामयाबी पा जाएंगे। शर्फ सहाबियत जो है बड़ी अफजल चीज़ है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह अख्तार अस्हाबी अलल आलमीना सिवन नबिय्यीना वल मुरसलीना वख्तार अली मिन अस्हाबी अर्बाअतन यानी अबा बकरिन व उमरा व उस्माना व अलिया फजअलहुम मिन अस्हाबी व क़ाल फ़ी अस्हाबी कुल्लुहुम खैर। हुज़ूर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने मेरे सहाबा को दुनिया वालों पर जो है मुंतखब फरमाया अंबिया और रसूलों के बाद, और मेरे सहाबा में से भी मेरे चार साथी अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, अल्लाह ताला ने इनको मेरा खुसूसी साथी बनाया। और आप फरमाते हैं वक़ाल फ़ी अस्हाबी कुल्लुहुम खैर, मेरे तमाम सहाबा के अंदर खैर है, मेरे तमाम सहाबा के अंदर भलाई है। तो सहाबा का मकाम पहचानना, सहाबा का मर्तबा पहचानना ये हमारे लिए ज़रूरी है। सहाबा किराम की जमात बड़ी अफजल जमात है। अल्लाह सुब्हानहु व ताला ने दुनिया ही के अंदर इनको जन्नत का परवाना दे दिया, इनके लिए मग़फ़िरत जो है दुनिया ही के अंदर दे दी। अल्लाह सुब्हानहु व ताला फरमाते हैं, रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु जन्नातुन तजरी मिन तहतिहल अनहारु खालिदीन फ़ीहा अबदा, कि अल्लाह इनसे राज़ी हो गया और ये अल्लाह से राज़ी हो गए, और इनके लिए ऐसे बागात हैं जिनके नीचे से जो है नहरें जारी हैं। तो सहाबा का मकाम जो है बहुत ऊंचा है, बहुत बड़ा है। तो सहाबा में से आज हम जो है हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में गुफ्तगू करेंगे। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में बहुत सारे लोग जो हैं उनको गालियां देते हैं, उनको बुरा भला कहते हैं और उनके बारे में बहुत गंदे गंदे अल्फाज कहते हैं। तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का मकाम बड़ा ऊंचा है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस पाक के अंदर हज़रत मुआविया के बारे में फरमाया कि अल्लाहुम्मा जअलहु हादियम महदियन वहदी बिही, ऐ अल्लाह मुआविया को हादी बना, रहनुमा बना और इनको हिदायत याफ्ता बना और इनके ज़रिए से लोगों को हिदायत अता फरमा। एक रिवायत में है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको ये दुआ दी, अल्लाहुम्मा अल्लिम मुआवियतल किताब वल हिसाब वक़िहिल अज़ाब, ऐ अल्लाह मुआविया को किताब और हिसाब का इल्म अता फरमा और इनको बुरे अज़ाब से बचा। हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की रिवायत है, फरमाते हैं कि जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुज़ूर के पास आए और आपसे फरमाया, फ़क़ाल या मुहम्मद इस्तौसी मुआविया, ए मोहम्मद मुआविया को जो है वसीयत करो, फ़इन्नहु अमीनुन अला किताबिल्लाह, मुआविया जो हैं अल्लाह की किताब के अमीन हैं, व निअमल अमीन हुआ, और वो बेहतरीन अमीन हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बीमार हुए तो हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आपकी खिदमत के लिए हाजिर हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुज़ू कराने लगे। जैसे आप हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वुज़ू करा रहे थे तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत मुआविया को 2-4 दफ़ा आपने देखा और आपने फरमाया कि ए मुआविया, अगर तुम्हें लोगों की खिदमत दी गई, तुम्हें जो है लोगों का अमीर बनाया गया, लोगों का हाकिम बनाया गया, तो तुम लोगों के दरमियान अदल इंसाफ करना, अल्लाह से खौफ करना, अल्लाह से डरना। हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं
کہ मैं आपके फरमाने की वजह से मैं ये बराबर समझता रहा कि मुझे किसी कौम की जिम्मेदारी दी जाएगी, मुझे जो है अमीर बनाया जाएगा। और हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफत के दौर में हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को दमिश्क का गवर्नर बनाया। तो इन रिवायत से हमें पता चलता है कि हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का क्या मकाम है, हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का क्या मर्तबा है। लेकिन कुछ लोग जो हैं हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को गाली देते हैं और ये कहते हैं कि हदीस के अंदर हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की कोई फजीलत नहीं है, हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का कोई मकाम नहीं है, हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का कोई मर्तबा नहीं है। जबकि मैंने अहादीस के जरिए से अभी आपको बतलाया कि हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की क्या शख्सियत थी, क्या मकाम था, क्या उनका मर्तबा था। हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने हजरत मुआविया से ज्यादा किसी को भी सियासत के मामले में जो है ज्यादा बेहतर जो है नहीं जाना। हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु की बड़ी ऊंची जो है शख्सियत है। हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह तआला अन्हु की खिलाफत के दौर में आपने सन 27 हिजरी के अंदर आपने जो है बहरी बेड़ा जो है इजाद किया और फिर उसके जरिए से आप जो है आपने कब्रस का जो है जजीरा आपने फतह किया। और हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु का जो खिलाफत का दौर रहा है वो 20 साल का रहा है और इस 20 साल के दौर के अंदर हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने बहुत सारे जो है मुल्क फतह किए, बहुत सारे इलाके फतह किए, कलात, कंधार, कहकान, मकरान, सीसान, समरकंद और तिरमिन और अफ्रीका के बहुत सारे इलाके यानी 22 लाख मुरब्बा मील से ज्यादा का इलाका इस्लाम के उस जेर नगी जो है आ गया था। इसी तरह आपने अपनी खिलाफत के दौर में बहुत सारे जो है काम इजाद किए। आपने जो है अपनी रियाया का, अपने लोगों का बहुत ध्यान रखा। आपने हर कबीले में से एक आदमी इसके लिए मुकर्रर कर दिया कि वो लोगों में जाकर के देखे कि कोई बच्चा पैदा तो नहीं हुआ, किसी के यहाँ कोई मेहमान तो नहीं आया। तो वो शख्स जो है कबीले के अंदर जाता और देखता कि कोई बच्चा तो नहीं पैदा हुआ, किसी को कोई जरूरत तो नहीं है, कोई मुसाफिर तो नहीं आया कि उसकी जरूरत को जो है पूरा किया जाए। इसी तरह आपने अपनी फौज को जो है दो हिस्सों में जो है बांट दिया था। एक फौज का हिस्सा सर्दी के जमाने के अंदर जो है जो जंग करता था और एक फौज का हिस्सा गर्मी के जमाने में जो है जंग करता था। इसी तरह आपने फौजियों के वजीफे जो है दोगुने कर दिए थे, फौजियों के जो बच्चे थे उनके भी वजीफे मुकर्रर कर दिए थे और उनकी बीवियों का भी खास ख्याल रखा जाता था। तो हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला ने 20 साल जो है हुकूमत की और इस 20 साल के अंदर जो है इस्लाम जो है बहुत दूर दूर तक जो है फैला है। तो हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला की शख्सियत बड़ी ऊंची है, लेकिन कुछ जो है सहाबा के जो दुश्मन, हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला के दुश्मन, वो हजरत मुआविया को जो है गाली देते हैं, हजरत मुआविया को जो है बुरा भला कहते हैं और कहते हैं कि हजरत मुआविया और हजरत अली के दरमियान जो है बड़ा इख्तिलाफ था और हजरत अली रदी अल्लाह तआला मुआविया रदी अल्लाह तआला को बुरा कहते थे और हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला हजरत अली को जो है बुरा कहते थे। इस तरह की झूठी रिवायतें बयान की जाती हैं, इस तरह की झूठी हदीसें बयान की जाती हैं। जबकि मैं आपके सामने कुछ रिवायतें पेश करता हूं कि हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला हजरत अली का कितनी अहमियत देते थे और उनको जो है कितना अच्छा समझते थे। उनके नजदीक हजरत अली रदी अल्लाह तआला की क्या अहमियत थी। एक मरतबा हजरत अली के भाई हजरत अकील रदी अल्लाह तआला हजरत मुआविया रदी अल्लाह अन्हु के पास बैठे हुए थे और हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला ने हजरत अकील से फरमाया, ए अकील, हजरत अली रदी अल्लाह तआला बहादुरी के अंदर शेर हैं और खूबसूरती में मौसम बहार की तरह हैं और सखावत में जो हैं दरिया फुरात की तरह हैं। और ए अकील, मैं हजरत अली की तारीफ क्यों ना करूं, क्योंकि वो कुरैश के एक सरदार हैं, वो एक ऐसा नेजा है जिस पर जो है कुरैश कायम है और हजरत अली के अंदर तमाम जो है बड़ाई मौजूद है। तो हजरत अकील ने जब ये बात सुनी और कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन, आपने वाकईतन हमारे साथ जो है सिला रहमी की है। एक शख्स ने हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला से कोई दीनी मसला जो है मालूम किया और ये पूछा कि इसके बारे में आपकी क्या राय है। तो हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला ने उससे फरमाया कि मुझसे बड़े आलिम जो हैं हजरत अली रदी अल्लाह तआला हैं, तुम उनसे जाकर के वो मसला पूछो। तो वो शख्स कहने लगा, ए मुआविया, मेरे नजदीक आपकी राय
حضرت علی کی رائے سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم بہت بری بات کہتے ہو، تمہاری رائے جو ہے بڑی جو ہے بری ہے، جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علم کی وجہ سے جو ہے فضیلت عطا فرمائی ہے، اور آپ نے فرمایا اے علی، میرے نزدیک تمہاری وہی حیثیت ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نزدیک ہارون علیہ السلام کی تھی، بس فرق یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں ہوگا۔ تو حضرت معاویہ نے اس سے کہا کہ حضور نے تو حضرت علی کو علم کی وجہ سے جو ہے فضیلت عطا فرمائی ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ میرے نزدیک تمہاری حیثیت ایسی ہے جیسے موسیٰ علیہ السلام کے نزدیک ہارون کی تھی، تو حضرت علی کا تو یہ مقام ہے، اور تم یہ کہتے ہو کہ میرے نزدیک علی جو ہے زیادہ اہمیت کے حامل نہیں ہے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ فضیلت جو ہے حضرت علی کی بتلائی۔ جب حضرت علی اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کے درمیان جو جنگ ہو رہی تھی، تو اس جنگ سے جو ہے روم کے بادشاہ قیصر نے فائدہ اٹھایا، اور اس نے سوچا کہ حضرت معاویہ اور حضرت علی کے درمیان تو جنگ ہو رہی ہے، یعنی وہ جنگ صفین جو ہوئی تھی، اور اس نے اس سے فائدہ اٹھا کر کے حضرت علی کے علاقے پر قبضہ کرنا چاہا، اور اس نے سوچا کہ حضرت علی اور حضرت معاویہ تو جو ہے آپس میں لڑ رہے ہیں، مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، اور یہ میرے پاس بڑا اچھا موقع ہے علی کے علاقے پر قبضہ کرنے کا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے علاقے پر قبضہ کرنے کا۔ اور اس نے یہ سوچا کہ اگر میں قبضہ کر لوں گا تو اس سے حضرت معاویہ کو جو ہے خوشی ہوگی۔ جب روم کے بادشاہ کی بات حضرت علی کو معلوم ہوئی تو حضرت علی جو ہے بے چین ہو گئے، اور اتنے بے چین ہوئے کیونکہ ادھر حضرت معاویہ سے جو ہے جنگ چھڑی ہوئی تھی، اور ادھر آپ نے سوچا کہ اگر یہ روم کا بادشاہ بھی جو ہے حملہ کر دے گا تو دو محاذوں پہ جنگ کرنا جو ہے بڑا دشوار محسوس ہوگا، بڑا دشوار معلوم ہوگا۔ ادھر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب روم کے بادشاہ کی بات معلوم ہوئی تو آپ بھی بے چین ہو گئے، بے قرار ہو گئے، کیونکہ حضرت معاویہ اور حضرت علی کی جو جنگ تھی وہ کوئی نفس پرستی نہیں تھی، وہ کوئی دنیا کے معاملے میں نہیں تھی، وہ تو ایک دین کا ایک مسئلہ تھا۔ لیکن جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روم کے بادشاہ کی بات معلوم ہوئی تو آپ نے خط لکھا اس کو، اور اس خط میں یہ کہا کہ اے لعنتی انسان، اگر تو اپنے ارادے سے باز نہیں آیا اور اپنے ملک جو ہے واپس نہیں آیا گیا تو میں اور میرے چچا زاد بھائی تیرے خلاف جو ہے صلح کر لیں گے، اور پھر ہم تجھے تیرے ملک سے نکال دیں گے اور زمین تیرے اوپر تنگ کر دیں گے ہم۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے یہ خط جو ہے روم کے بادشاہ کو جو ہے لکھا تھا۔ تو حضرت معاویہ اور حضرت علی ان کا آپس میں جو ہے بہت اچھا تعلق تھا، وہ ایک دینی معاملہ تھا، ایک دینی مسئلہ تھا کہ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خوارج نے، کچھ لوگوں نے جب شہید کر دیا تھا، اس کے بعد خلافت پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے، مسند پر آپ بیٹھے، تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت علی سے کہا کہ عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو قاتل ہیں ان سے جو ہے بدلہ فوراً لیا جائے، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے ان سے فرمایا کہ ابھی جو ہے ماحول ایسا نہیں ہے، جب ماحول سازگار ہو جائے گا جب ہم ان سے بدلہ لیں گے۔ تو یہ اختلاف تھا، یہ ایک دینی معاملہ تھا، کوئی دنیا کے معاملے کے اندر ان دونوں کا جو ہے اختلاف نہیں تھا، ایک دینی مسئلہ تھا۔ لیکن کچھ لوگ اس جنگ کو بنیاد بنا کر کے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہتے ہیں، صحابہ کی شان میں جو ہے گستاخی کرتے ہیں، اور حتیٰ کہ انہیں جو ہے کافر تک کہتے ہیں، جبکہ صحابہ کی عظمت کا پہچاننا، صحابہ کے ایمان پر یقین رکھنا اور ان جیسا اپنے آپ کو بنانا، یہ جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے خود جو ہے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے کہ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، کہ اگر تم صحابہ کی طرح بن جاؤ گے تو تم جو ہے ہدایت یافتہ ہو جاؤ گے۔ تو ایک ادنا سے ادنا صحابی کی بھی جو ہے ان کی عظمت کرنا، ان سے محبت کرنا، یہ ہمارے لیے جو ہے ضروری ہے۔ اگر اس میں کچھ کمی ہوگی، کوتاہی ہوگی، تو پھر ہمارا ایمان جو ہے کمزور ہوگا۔ تو ہم صحابہ کی عظمت کو پہچانیں، صحابہ کے مقام کو پہچانیں،
صحابہ کے مرتبے کو پہچانیں، اور خصوصاً حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو لوگ برا بھلا کہتے ہیں اور ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، تو ہمیں پہچاننا چاہیے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، اور آپ نے ان کو وحی لکھنے پر بھی مقرر کیا تھا، یعنی جو قرآن مجید جو ہے لکھا جا رہا تھا، اور یہ ایک بڑا نازک کام تھا لیکن بڑا عظیم کام بھی تھا۔ اس کام کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم علم کو دیکھتے تھے، دیانت کو دیکھتے تھے، امانت داری کو دیکھتے تھے، تو حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وحی کو لکھتے تھے۔ جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان میں داخل ہوئے، سن 7 ہجری کے اندر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان میں داخل ہوئے، لیکن کچھ وجہ سے انہوں نے اپنے ایمان کو چھپائے رکھا تھا۔ ان کی والدہ بڑی سخت تھی، ہندا، انہوں نے کہا تھا کہ اگر تم ایمان لے کر آ گئے تو ہم تمہارے اخراجات جو ہے بند کر دیں گے۔ تو کچھ وجہ سے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے ایمان کو چھپائے رکھا تھا۔ جب مکہ فتح ہوا ہے تو فتح مکہ پر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے اپنے والد ابو سفیان کے ساتھ اسلام کا جو ہے اظہار کرا تھا، ایمان کا جو ہے اظہار کرا تھا۔ تو اسلام لانے کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر حضرت معاویہ کی طرف گئی۔ آپ نے دیکھا کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اندر بھی یہ صلاحیت ہے کہ وہ امانت دار بھی تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو علم سے بھی نوازا تھا۔ تو وحی لکھنے پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر کیا۔ تو جس طرح حضرت زید بن ثابت وحی لکھتے تھے، اسی طرح حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وحی لکھتے تھے، یعنی قرآن مجید جو ہے لکھتے تھے۔ علامہ ابن حزم فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں وحی لکھنے میں اگر حضرت زید بن ثابت کا نمبر 1 پر ہے مقام، تو دوسرا جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام ہے، کہ حضرت زید بن ثابت کے بعد حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وحی لکھنے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہنے کا جو ہے شرف حاصل ہوا ہے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے اونچا جو ہے کام کر رہے ہیں کہ وحی لکھ رہے ہیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث میں جو ہے ان کی اہمیت بتلائی۔ تو ان چیزوں سے ہمیں یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مقام تھا، کیا مرتبہ تھا۔ لیکن کچھ حضرات جو ہے جو بغض رکھتے ہیں حضرت معاویہ سے، جو نفرت کرتے ہیں، وہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کی شان میں جو ہے گستاخیاں کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں۔ میں آپ کے سامنے کچھ باتیں پیش کرتا ہوں، کچھ بزرگوں کے اقوال پیش کرتا ہوں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مقام تھا، کیا مرتبہ تھا۔ ابراہیم بن سیرہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے کسی کو بھی نہیں دیکھا کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو کوڑا لگایا ہو، لیکن ایک شخص نے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں گستاخی کی تھی، ان کو گالیاں دی تھی، تو حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے خود اس کو جو ہے کوڑے لگائے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے میں ہوں، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پر جا رہے ہوں، اور آپ کے گھوڑے کی دھول میرے منہ پر اگر پڑ جائے تو میں یہی سمجھوں گا کہ میری نجات کا یہی کیا ہے ذریعہ ہو گیا، کہ آپ کے گھوڑے کی دھول مجھ پر پڑ گئی تو یہ میری نجات کے لیے جو ہے کافی ہے۔ قاضی عیاض فرماتے ہیں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور کے صحابی اور کاتب رسول ہیں، وحی الہی کے امین ہیں۔ جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہے، اس پر اللہ کی لعنت، اس پر رسول کی لعنت، اور اس پر فرشتوں کی لعنت ہے۔ امام مالک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جو صحابہ کو گالی دے، چاہے وہ کوئی بھی صحابی ہو، حضرت ابوبکر صدیق ہوں، حضرت عمر ہوں، حضرت عثمان ہو، حضرت علی ہوں، حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو، اگر وہ ان کو کوئی گالی دے تو اس کو جو ہے قتل کیا جائے گا۔ تو یہ مقام تھا صحابہ کا، یہ مرتبہ تھا صحابہ کا، کہ صحابہ بڑی اونچی جو ہے شخصیات تھیں۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کا مقام جو ہے بڑا اونچا تھا، ان کا مرتبہ جو ہے بڑا اونچا تھا،
تو جو لوگ صحابہ کو جو ہے برا بھلا کہتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، ان کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، خاص طور پر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہا جاتا ہے۔ اب یہ 22 تاریخ رجب کی، جس میں حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے، یعنی 22 رجب کے اندر حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی، تو ان کی وفات کی خوشی میں کنڈوں کی رسموں کو جو ہے جاری کیا گیا۔ یعنی کچھ جو صحابہ کے دشمن تھے اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دشمن تھے، تو انہوں نے ان کی دشمنی میں یہ کنڈوں کی رسم جو ہے جاری کی، یعنی ان کی خوشی میں کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو گیا، تو ان کی خوشی میں کنڈوں کی رسم جو ہے انہوں نے جاری کر دی، اور اس میں انہوں نے ایک جھوٹا قصہ جو ہے گھڑ لیا کہ تاکہ یہ بات جو ہے اور لوگوں کے اندر بھی جاری ہو جائے، یعنی سنیوں کے اندر بھی یہ بات چل جائے کہ کنڈے بنانا بہت اچھی چیز ہے۔ ایک قصہ یہ گھڑا گیا کہ حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ میرے نام کا جو بھی کنڈا بھرے گا تو پھر جو دعا مانگے گا اس کی دعا جو ہے قبول ہوگی۔ تو ایک لکڑی کے کام کرنے والی کی بیوی نے یہ بات سنی تو اس نے کنڈے بھرے، پھر دعا کی تو اس کے شوہر بہت سارا مال جو ہے لے کر آیا۔ ایک وزیر کی بیوی نے اس پر عمل نہیں کیا تو اس کی وزارت جو ہے ختم ہو گئی، پھر جب اس کی بیوی نے اس پر عمل کیا تو اس کی وزارت جو ہے واپس آ گئی۔ تو یہ کنڈوں کی رسم کو جاری کرنے کے لیے ایک جھوٹا قصہ جو ہے گھڑا گیا ہے، پھیلایا گیا ہے لوگوں میں، تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ کنڈے بنانا جو ہے بڑی اچھی چیز ہے، بڑی نیکی کا جو ہے کام ہے۔ اصل میں جو ہے کنڈے جو بنائے گئے ہیں یہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خوشی میں صحابہ کے دشمنوں نے جو ہے اس کو بنایا ہے اور اس کو جاری کیا ہے۔ تو کنڈے بنانا جو ہے 22 رجب کی بدعت ہے، اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کی خوشی میں جو ہے اس طرح کی بدعت کو جو ہے پھیلایا گیا ہے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بڑا اونچا ہے، اور حدیث میں جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے فضائل جو ہے بیان کیے ہیں، ان کی اہمیت کو جو ہے بتلایا ہے، اور وہ ایک صحابی رسول تھے اور وہی جو ہے لکھتے تھے۔ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایمان لانا، ان کی اقتداء کرنا، ان کے طریقے پر چلنا یہ ہمارے لیے کیا ہے، ضروری ہے، اور صحابہ کی گستاخی سے جو ہے ہمیں اپنے آپ کو بچانا جو ہے بہت ضروری ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔